السلام علیکم ROsolution کی جانب سے لگایا جانے والا پلٹینیم آرو پلانٹ جس سے ہر 12 گھنٹے میں 19 لیٹر کی 1000 بوتلیں بنائی جا سکتی ہیں اور یہ پلانٹ کراچی کے مشہور علاقے گلشن اقبال بلاک 10A میں ROsolution کی نمائندگی سے انسٹال کیا گیا ہے شاپ کے اونر مسٹر عباس علی صاحب ہیں آئیے ہم عباس علی صاحب سے ان کے کاروبار کے تاثرات جانتے ہیں السلام علیکم میرا نام عباس علی ہے اور میں نے آرو پلانٹ لگایا ہے ROsolution کے تعاون سے جو کہ مون گارڈن میں واقع ہے اس کاروبار شروع کرنے کا خیال ایسے آیا کہ پانی کی قلت کو دیکھتے ہوئے کراچی میں اگر آپ دیکھیں تو کہیں بھی بورنگ کا پانی پینے کے قابل تو ملتا نہیں ہے اور واٹر سپلائی جو ٹینکر وغیرہ کرتے ہیں وہ بھی پینے کے قابل میرے حساب سے تو بالکل بھی نہیں ہے اس کاروبار کو شروع کرنے میں مدد ROsolution نے بہت کی ہمیں اور وقتاً فوقتاً گائیڈ لائنز دیتے رہے جن کی گائیڈ لائنز کی وجہ سے بھی لا کر یہ پلانٹ لگایا ہم نے اور ان کی بڑی گائیڈ لائنز تھیں اور بڑی ان کے ایفرٹس تھے پانی کے حوالے سے بہت لوگ کانشیس ہیں میں یعنی کہ انیشلی خود بھی گیا ہوں سپلائز دینے پانی کے حوالے سے لوگ بہت کانشیس ہیں پانی صاف ستھرا پینا چاہیے کیونکہ میرا تعلق کا بیک گراؤنڈ تھوڑا میڈیکل سے ہے تو اگر پانی صاف نہیں ہے تو آدھے زیادہ بیماریاں جو ہیں پیٹ کی خراب پانی کی وجہ سے ہی ہوتی ہیں